नेपाल और भारत में शदीद जलजला, मुतादिद इमारतें मलबे का ढेर बन गई, 40 अफराद हलाक, दर्जनों जख्मी। चीनी जलजला पैमा मरकज के मुताबिक जलजले की शिद्दत 7.1 रिकॉर्ड, गहराई 10 किलोमीटर और मरकज तिब्बत का इलाका डिंगरी था। जलजले के आफ्टर शॉक्स महसूस किए जा रहे हैं। मुल्क में सर्दी की लहर बरकरार, मैदानी इलाकों में धुंध और मौसम सर्द, मोटरवेज गैर फाल रहे, दीगर शाहराहों पर भी ट्रैफिक की रवानी मुतासर। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, शिमाल मशरकी पंजाब और कश्मीर में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला भी जारी। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत विफाकी काबीना का अहम इजलास आज होगा। इजलास में अहम कौमी उमूर ज़ेर बहस आएंगे। मुल्की मुआशी और सिक्योरिटी की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। और वज़ीर-ए-आज़म का इंसानी स्मगलर्स की जायदादें जब्त करके सख्त कार्रवाई का हुक्म, कहा सहूलतकारों के खिलाफ भी सख्त इक़दामात किए जाएं। मुल्क में सरगर्म इंसानी स्मगलिंग के गिरोहों को निशाने इबरत बनाने का हुक्म। हवाई अड्डों पर बैरून मुल्क जाने वाले अफराद की स्क्रीनिंग का अमल मजीद मुअस्सर बनाने और सहूलतकारों के खिलाफ सख्त इक़दामात की हिदायत। कहा अवाम में बैरून मुल्क नौकरियों के लिए सिर्फ कानूनी रास्ते इख्तियार करने के लिए आगाही मुहिम चलाई जाए। अमेरिका बर्फानी तूफान की जद में रियासत कैंसास से लेकर न्यू जर्सी तक 30 मशरकी अमरीकी रियासतों में शदीद बर्फबारी, हवाई अड्डों पर परवाजें मनसूख, 6 करोड़ से ज्यादा अफराद मुतासिर, व्हाइट हाउस बर्फ से ढक गया। बरतानिया के शुमाली इलाके भी शदीद बर्फबारी की लपेट में, वेल्स और शुमाली आयरलैंड में स्कूल बंद, हजारों घर बिजली से महरूम। नॉर्वे में शदीद बर्फबारी के बाद ऑरेंज वार्निंग जारी। शुमाली चीन के कई इलाकों में पारा बर्फी 40 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे गिर गया। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने इस्तीफा दे दिया, लिबरल पार्टी की सदारत भी छोड़ दी। आइंदा इलेक्शन न लड़ने का ऐलान, कहा बतौर वजीर आजम मुतवस्सत तबके को मजबूत करने की जिदोजहद की। नए पार्टी सदर के इंतखाब तक खिदमात अंजाम देता रहूंगा। 9 साल तक इक़्तिदार में रहने वाली लिबरल पार्टी को महंगाई और हाउसिंग के मसाइल के बायस शदीद अवामी रद्द-ए-अमल का सामना। नए वजीर आजम के चुनाव तक पार्लियामेंट मुअत्तल रहेगी। मार्क कार्नी मुल्क के अगले वजीर आजम और लिबरल पार्टी के मुमकिना सदर हो सकते हैं। धुंध का बसेरा, हद निगाह इंतहाई कम होने पर लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे M2, लाहौर अब्दुल हकीम M3 और लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 को बंद कर दिया गया। M4 पर पिंडी भटियां से अब्दुल हकीम तक ट्रैफिक का दाखिला ममनू। दीगर शाहराहों पर भी ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर। कराची का दौरा करेंगे, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का दौरा भी शेड्यूल। वज़ीर ख़जाना, चेयरमैन FBR समेत अहम वज़रा भी हमरा होंगे। कराची चैम्बर समेत बिजनेस कम्युनिटी की अहम शख्सियात से मुलाकात होंगी। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म साउथ एशिया पोर्ट टर्मिनल पर पीसलेस सिस्टम का जायजा भी लेंगे। PTI मुज़ाकराती कमेटी को बानी से मुलाकात की इजाज़त न मिल सकी, हुकूमत से मुज़ाकरा तातुल का शिकार। ज़राए के मुताबिक अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादी को आगाह कर दिया। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की आज अडयाला जेल में मुलाकात मुतवक्के। हुकूमत और अपोजिशन की मुज़ाकराती कमेटियों का तीसरा इजलास बानी PTI से मुलाकात के बाद तलब किया जाएगा। चेयरमैन PTI की हुकूमत से बैकडोर राबिता और मुज़ाकरात की तरदीद, कहा बुशरा बीबी मुज़ाकराती अमल का हिस्सा नहीं। जो कहे आग लगा दो, रास्ते बंद कर दो, उसकी बातों में ना आए। तलबा वादा करें कभी मुल्क के खिलाफ नहीं जाएंगे। मरीम नवाज का बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान में होनहार स्कॉलरशिप्स तकसीम करने की तकरीर से खिताब, कहा बतौर माँ चाहती हूँ मेरा कोई बच्चा तालीम से महरूम न रहे। अगले साल स्कॉलरशिप्स की तादाद 50,000 करने का ऐलान। वज़ीर आला पंजाब ने कहा बहुत जल्द आपको लैपटॉप भी मिलेंगे। इंटरनेशनल स्कॉलरशिप्स पर भी काम हो रहा है। तलबा जहाँ तक चाहें सुकून से पढ़ें, उनके तालीमी अखराजात का बोझ मैं उठाऊंगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना 2 केस में बानी PTI की जमानत का तफसीली फैसला जारी कर दिया। अदालत ने तोशाखाना 2 को मजीद इंक्वायरी का केस करार दिया। फैसले में लिखा बादिल नजर में तोहफा जमा ना कराए जाने पर कार्रवाई शुरू नहीं की जा सकती। तोशाखाना रूल्स के मुताबिक सिर्फ रसीद जमा कराना लाजिम था। इनकार नहीं किया गया कि बानी ने मिलिट्री सेक्रेटरी के जरिए रसीद जमा कराई। 2023 में काबीना डिवीजन ने ऑफिस मेमोरेंडम में तरमीम करके रसीद की जगह तोहफा जमा ना कराने पर कार्रवाई का लिखा। 14 सवाल पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने जारी किया।
بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا محفوظ فیصلہ 13 جنوری کو سنایا جائے گا. عدالتی عملے نے نیب اور بانی پی ٹی آئی کے وکلاء کو آگاہ کر دیا. ریفرنس کی سماعت اٹیالہ جیل کی بجائے احتساب عدالت جوڈیشل کمپلیکس اسلام آباد میں ہوئی. مذاکرات کے باعث 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ ملتوی کرنے کا جواز نہیں. رہنما نون لیگ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں پی ٹی آئی نے کہا تھا کیس کے فیصلے کا مذاکرات پر اثر نہیں ہوگا. انہیں پتہ ہے ٹرائل کورٹ سے سزا اور ہائی کورٹ سے ریلیف ملے گا. سامنے طے شدہ شرائط نہ ہوں تو بات کیسے ہو. پی ٹی آئی نے پہلے دیگر لوگوں پھر بانی کی رہائی کی بات کی. ہمارے ملک کی جمہوری اور پارلیمانی سیاست کا کوئی معیار نہیں. جمہوری اور پارلیمانی سیاست پر ہزاروں سوالات اٹھ رہے ہیں. سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کا پشاور میں تقریب سے خطاب. کہا ایوانوں کو ایسے لوگوں سے بھر دیا جاتا ہے جنہیں قرآن و سنت کے حوالے سے قانون سازی میں کوئی دلچسپی نہیں. پاکستان کو اسلامی ریاست بنانا پارلیمنٹ کی ذمہ داری ہے. کمزوری کی بنیاد پر نظام اور عقیدے سے دستبردار نہیں ہو سکتے. عقائد و نظریے پر کبھی سمجھوتا نہیں کیا. ان کی مضبوطی کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے. اسلحہ اور شراب برآمدگی کیس میں علیم ان گنڈا پور کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی مسلسل عدم پیشی پر برہم. تفتیشی آفیسر اور وزیر اعلیٰ کے وکیل بھی حاضر نہ ہوئے. کیس کی سماعت 21 جنوری تک ملتوی. سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے چودھری پرویز الہی کو نوٹس جاری کر دیا. ڈپٹی اسپیکر رولنگ کیس پر حمزہ شہباز کے نظر ثانی کیس میں نوٹس جاری کیا گیا. جسٹس امین الدین نے استفسار کیا کیا یہ کیس غیر مؤثر تو نہیں ہو گیا. حمزہ شہباز کے وکیل نے کہا کیس غیر مؤثر نہیں ہوا. آئینی بینچ نے گزشتہ سماعت پر فریقین کو نوٹسز جاری کیے. سپریم کورٹ نے ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کے وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب میں کاف لیگ کے ووٹ نہ گرنے کی رولنگ کو کل عدم قرار دیا تھا. ٹرمپ کے الیکشن جیتنے پر ایک پارٹی نے ایسے جشن منایا جیسے ان کے پردادا نے الیکشن جیتا ہو. رہنما پیپلز پارٹی شرجیل میمن کا سندھ اسمبلی میں خطاب. کہا جیل میں 1 سال ہوا نہیں اور ملکی سلامتی کے سودے کرنے لگے ہیں. یہ لوگ اسرائیل کے تنخواہ دار ملازم ہیں. صرف ایک جماعت ہے جو ہر مشکل میں پاکستان کھپے کا نعرہ لگاتی ہے. سوائے پیپلز پارٹی کے کوئی ایک جماعت بتا دے جس کی قیادت نے قربانیاں دی ہوں. دوسروں سے رسیدیں مانگنے والے اپنی رسیدیں کیوں چھپا رہے ہیں. بانی پی ٹی آئی اصل رسیدیں دکھائیں اور رہا ہو جائیں. وفاقی وزیر احسن اقبال کی میڈیا سے گفتگو. کہا اڑان پاکستان حکومت نہیں قوم کا منصوبہ ہے. کسی کو اختلاف نہیں. خیبر پختونخوا حکومت کو بھی اعتماد میں لے لیا. ملک کو محاذ آرائی نہیں اتفاقی سیاست کی ضرورت ہے. سندھ کے وزیر توانائی ناصر شاہ بولے سندھ حکومت وفاق کے تعاون سے کئی منصوبوں پر کام کر رہی ہے. کرم کے لیے امدادی سامان کا قافلہ تاحال روانہ نہ ہو سکا. ٹل پارا چنار شاہراہ ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند. شام 6 سے صبح 6 بجے تک سڑک پر کرفیو نافذ. بدامنی اور بگن فائرنگ کے خلاف کرم پریس کلب پر جاری دھرنا مندوری منتقل. کرم کے لیے امدادی قافلہ 4 جنوری کو روانہ ہونا تھا. گورنر فیصل کریم کنڈی کا پشاور سی ایم ایچ کا دورہ. ڈپٹی کمشنر اور دیگر زخمیوں کی عیادت. قومی اسمبلی قائمہ کمیٹی سے بچوں سے زیادتی کے مقدمات میں چائلڈ کورٹس کے قیام کا بل منظور کر لیا. فیصلہ 6 ماہ کے اندر کرنا لازم ہوگا. متاثرہ بچوں سے بیان ماہر نفسیات کی موجودگی میں ہوگا. بل مسلم لیگ نون کے سیدہ نوشین افتخار نے پیش کیا. گٹر کے ڈھکن کی رکھوالی میرا کام نہیں. کباڑی ڈھکن نہ خریدے تو چوری بند ہو جائے. میئر کراچی مرزا وہاب کی نیوز کانفرنس. کہا کسی بھی علاقے میں ڈھکن چاہیے ہم دیں گے. سیکنڈ ہینڈ مارکیٹ کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی بولے گٹر کا ڈھکن نہ ہونے سے ایک بچے کی موت ہو گئی. ڈھکن لگانا حکومت کا کام نہیں تو پھر کس کا ہے. سندھ حکومت دعوے بہت کرتی ہے لیکن عملی طور پر کچھ نہیں کرتی. پاکستان کے مقامی قرض میں اضافہ. غیر ملکی قرض میں کمی. قرضوں کا مجموعی بوجھ 70,366 ارب روپے سے تجاوز. اسٹیٹ بینک نے اعداد و شمار جاری کر دیے. نومبر میں مجموعی قرض 1,222 ارب روپے بڑھ گیا. ربع مالی سال کے 4 ماہ میں قرض میں 1,452 ارب روپے کا اضافہ ہوا. ایک سال میں مالیت 6,975 ارب روپے بڑھ گئی. ڈالر کے مقابلے میں روپیہ مہنگا ہونے سے غیر ملکی قرض کم ہوا. ایک سال میں غیر ملکی قرض میں 563 ارب روپے کمی ریکارڈ. خیر قید میں رات گئے پولیس کی کارروائیاں. شرافی گوٹ میں مبینہ پولیس مقابلے میں ایک ڈاکو مارا گیا. نیو کراچی سیکٹر 5G میں شہریوں نے ڈاکو پکڑ لیا. درگت بنانے کے بعد پولیس کی تحویل میں دے دیا. لانڈی سے ایک اسٹریٹ کرمنل گرفتار. گلستان جوہر میں سول انجینئر راہل کے قتل میں ملوث ملزم پکڑا گیا. ٹنگ شرما مقتول کا کزن ہے. سپر ہائی وے اسکیم 33 میں فائرنگ سے ایک شخص زخمی.
کرکٹ کی دنیا میں ایک بار پھر بگ 3 کی گونج، ٹیسٹ کرکٹ پر حکمرانی کے لیے بھارت کی نئی چال بے نقاب۔ ذرائع کے مطابق بی سی سی آئی کے سیکرٹری اور آئی سی سی چیئرمین جے شاہ نے ٹیسٹ کرکٹ اپنے ہاتھوں میں لینے کا پلان بنا لیا۔ منصوبے کے تحت آسٹریلیا، انگلینڈ اور بھارت کے درمیان ٹیسٹ میچز کی تعداد بڑھائی جائے گی۔ جے شاہ کی آسٹریلیا اور انگلش بورڈ کے سربراہوں سے رواں ماہ ملاقات کا امکان۔ ملک کے بیشتر علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، شمال مشرقی پنجاب اور کشمیر میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری۔ مری اور شمالی علاقوں کے سیاحتی مقامات پر برف باری کے شوقین سیاحوں کا رش۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں شدید دھند چھائے رہنے کا امکان ہے۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی کا ملیر ایکسپریس وے پولیس چوکی اور زیر تعمیر ماڈل پولیس اسٹیشن کا دورہ۔ تفصیلات کے مطابق ایڈیشنل آئی جی کراچی نے ملیر ایکسپریس وے کے قریب قائم پولیس چوکی اور ڈسٹرکٹ کورنگی میں زیر تعمیر ماڈل پولیس اسٹیشن عوامی کالونی کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ڈی آئی جی ایسٹ، ایس ایس پی ایسٹ اور دیگر پولیس افسران بھی موجود تھے۔ ڈی آئی جی ایسٹ نے ایڈیشنل آئی جی کو ملیر ایکسپریس وے کی پولیس چوکی اور اس کے گرد و نواح کی صورتحال پر تفصیلی بریفنگ دی، جس کے بعد ایڈیشنل آئی جی کراچی نے موقع پر اہم ہدایات جاری کی۔ بعد ازاں ایڈیشنل آئی جی کراچی نے کورنگی میں زیر تعمیر ماڈل پولیس اسٹیشن عوامی کالونی کا معائنہ کیا۔ ڈی آئی جی ایسٹ نے انہیں تعمیراتی پیش رفت سے آگاہ کیا۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی نے زیر تعمیر عمارت کے مختلف حصے بشمول ڈیوٹی آفیسر روم، لاک اپ اور دیگر سہولیات کا جائزہ لیا اور تعمیراتی کام جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایت دی۔ ماڈل پولیس اسٹیشنز کا مقصد عوام کو جدید سہولیات کی فراہمی اور پیشہ ورانہ پولیس افسران کی تعیناتی اور پولیس و عوام کے درمیان دوستانہ ماحول کو فروغ دینا ہے۔ ایس ایس بی آفس میں برخاست میں ماہانہ کرائم میٹنگ کا انعقاد، افسران کو احکامات جاری۔ تفصیلات کے مطابق میٹنگ میں ضلع کے تمام افسران کی کارکردگی اور سماج دشمن عناصر کے خلاف کارروائیوں کا جائزہ لیا گیا۔ ایس ایس پی میرپور خاص نے جرائم پیشہ عناصر، منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں مزید تیز کرنے اور جلد از جلد علاقوں کو منشیات سے پاک کر کے منشیات فروشوں کو قانون کے شکنجے میں لانے کے احکامات جاری کیے۔ تمام افسران و ہیڈ محررز کو تنبیہ کی کہ کوئی بھی افسر یا اہلکار آرگنائز کرائم، منشیات فروشی کی سرپرستی یا غیر قانونی سرگرمی میں ملوث پایا گیا تو اس کے خلاف سخت محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ چوری، ڈکیتی، موٹر سائیکل اسنیچنگ کرنے میں ملوث ملزمان، اشتہاری مفرور ملزمان، لسٹڈ نارکوٹکس ڈیلرز، گٹکا و منشیات فروشوں کو فی الفور گرفتار کیا جائے۔ مزید ہدایات جاری کی، تھانے پر آنے والے لوگوں کے ساتھ خوش اسلوبی سے پیش آیا جائے اور ان کے مسائل میرٹ پر حل کیے جائیں۔ کالے شیشوں، ایچ آئی ڈی لائٹس والی گاڑیوں، بغیر لائسنس آلٹر موٹر سائیکل اور لوڈڈ گاڑیاں جو ریفلیکٹنگ لائٹس کے بغیر روڈ پر چلتی ہیں، جن کی وجہ سے حادثات رونما ہوتے ہیں، ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ ایس ایس پی جیکب آباد کا ویمن اینڈ چائلڈ پولیس اسٹیشن ون اسٹاپ پروٹیکشن سینٹر کا دورہ۔ تفصیلات کے مطابق ایس ایس پی جیکب آباد اور ہیومن رائٹس سندھ کے چیئرمین نے بچوں اور خواتین کے تحفظ کے لیے بنائے گئے ویمن اینڈ چائلڈ پولیس اسٹیشن ون اسٹاپ پروٹیکشن سینٹر کا دورہ کیا اور زیر تعمیر عمارت کے کام کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ویمن اینڈ چائلڈ پولیس اسٹیشن خواتین اور بچوں کو فوری تحفظ، قانونی مدد اور دیگر ضروری سہولیات ایک ہی چھت تلے فراہم کرے گا۔ ایس ایس پی جیکب آباد نے کانٹریکٹر سے عمارت کی جلد تکمیل اور معیار کو یقینی بنانے پر زور دیا۔ ویمن اینڈ چائلڈ پولیس اسٹیشن ون اسٹاپ پروٹیکشن سینٹر خواتین اور بچوں کے خلاف ہونے والے جرائم کے خاتمے میں کلیدی کردار ادا کرے گا اور متاثرین کو بروقت انصاف فراہم کرے گا۔ گھوٹ کی پولیس اور رینجرز کا مغویوں کی بازیابی کے لیے اغوا کاروں، ڈکیتوں کے خلاف آپریشن۔ تفصیلات کے مطابق پولیس اور رینجرز کا کچے میں 3 مغویوں کی بازیابی کے لیے شرٹ گینگ کے اغوا کاروں، ڈکیتوں کے خلاف آپریشن۔ پولیس اور رینجرز نے کامیابی کے ساتھ اغوا کاروں کے ٹھکانوں پر رسائی حاصل کر کے ان کا گھیرا تنگ کر دیا ہے۔ پولیس اور رینجرز کی جانب سے کچے کے داخلی و خارجی راستوں کو سیل کر کے سخت چیکنگ کی جا رہی ہے۔ اے وی ایل سے پولیس کی کارروائی، چوری شدہ کاریں فروخت کرنے والے 5 ملزمان گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق اے وی ایل سے پولیس نے ہیومن انٹیلیجنس و خفیہ اطلاع پر چوری شدہ کاریں فروخت کرنے والے اور چوری شدہ کاروں کے خریدار 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان سے چوری شدہ ہونڈا سٹی برآمد ہوئی۔ گرفتار ملزمان نے کار پر جعلی رجسٹریشن نمبر لگایا ہوا تھا جو کہ نارتھ ناظم آباد کے علاقے سے چوری شدہ ہے۔ گرفتار ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے۔ ضلع ملیر میں ترقی پانے والے افسران و ملازمان کی پروقار تقریب کا انعقاد۔ تفصیلات کے مطابق ضلع ملیر میں ریٹائرڈ و ترقی پانے والے افسران و ملازمان کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ضلع ملیر نے ریٹائر ہونے والے ہیڈ کانسٹیبل کو سندھ کی ثقافت اجرک و سندھ ٹوپی کا تحفہ دیا۔ ترقی پانے والے کانسٹیبل کو ہیڈ کانسٹیبل کے بیجز لگائے۔ ریٹائر ہونے والے ہیڈ کانسٹیبل کو نیک تمناؤں کے ساتھ رخصت کیا۔
डिस्ट्रिक्ट सिटी पुलिस की मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई, 5 मुलजिमान गिरफ्तार। तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट सिटी पुलिस ने मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान 5 मंशियात फरोशों को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान से 82 ग्राम क्रिस्टल, 22 ग्राम आइस, 680 ग्राम चर्स और 4 बोतलें शराब बरामद हुई। मुलजिम हारिस इससे कबल 4 मुकदमात में गिरफ्तार होकर जेल जा चुका है। मुलजिमान को मजीद कानूनी कार्रवाई के लिए इन्वेस्टिगेशन हुक्काम के हवाले कर दिया गया है। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से शहरियों में मोटरसाइकिलों की साइड मिरर्स तकसीम। तफसीलात के मुताबिक DIG ट्रैफिक पुलिस कराची के अहकामात पर सेक्शन ऑफिसर न्यू कराची ने हमरा स्टाफ के शहरियों में साइड मिरर्स तकसीम के। मोटरसाइकिलों पर साइड मिरर्स का इस्तेमाल महफूज सफर की जमानत है। कराची ट्रैफिक पुलिस की मोटरसाइकिल सवारों से गुजारिश है कि साइड मिरर का इस्तेमाल करके अपने और दूसरों के सफर को महफूज बनाएं। वेस्ट पुलिस की कार्रवाई, स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में मुलव्विस 2 मुलजिमान गिरफ्तार। तफसीलात के मुताबिक वेस्ट पुलिस ने पेट्रोलिंग के दौरान कार्रवाई करके स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में मुलव्विस 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान से गैर कानूनी असलहा, बम एमुनेशन, मोबाइल फोन और नकदी रकम बरामद हुई। मुलजिमान के जेर इस्तेमाल बरामदा मोटरसाइकिल भी चोरी शुदा है। मुलजिमान के खिलाफ सिंध आर्म्स एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है। नौशहरा फिरोज पुलिस की कार्रवाई, कत्ल के मुकदमे में मतलूब मुलजिम और 12 मुलजिमान गिरफ्तार। तफसीलात के मुताबिक नौशहरा फिरोज पुलिस ने मुख्तलिफ थानों की हदूद में कार्रवाइयां करके 12 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। कत्ल के मुकदमे में मतलूब मुलजिम को कत्ल के जुर्म में इस्तेमाल शुदा असलहे समेत गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिम दहशतगर्दी और डबल मर्डर्स के मुकदमे में मतलूब था। मज़कूरा मुलजिम के कब्जे से जुर्म में इस्तेमाल शुदा असलहा, 1 पिस्टल और 5 अदद राउंड्स भी बरामद किए गए। पुलिस ने अवामी शिकायत पर कार्रवाई करके बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत मुस्तहिकीन की माली इमदाद से नाजायज कटौती करने वाले डिवाइस होल्डर को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिम के कब्जे से 1 डिवाइस मशीन और 25,000 कैश बरामद कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान के कब्जे से चोरी शुदा ट्रांसफार्मर की कॉइल्स और मोटरसाइकिल्स के पार्ट्स भी बरामद हुए। मुलजिमान से 480 ग्राम चर्स और शराब की 40 बोतलें बरामद करके सरकार की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिए गए। जाम शोरू पुलिस की कार्रवाई, 3 मुलजिमान गिरफ्तार, मोटरसाइकिलें और मोबाइल फोन्स बरामद। तफसीलात के मुताबिक जाम शोरू पुलिस का जराइम पेशा मुलजिमान के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। कोटरी साइड पुलिस की कार्रवाई, मुख्तलिफ मकामात पर मोटरसाइकिल चोरी करने वाले गिरोह के 3 कारिंदे गिरफ्तार। गिरफ्तार मुलजिमान साइड कोटरी के मुख्तलिफ इलाकों से वारदातें करते थे। मुलजिमान के कब्जे से छीनी गई 3 मोटरसाइकिलें और 7 मोबाइल फोन्स बरामद कर लिए गए। गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए गए। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास आज होगा। इजलास में अहम कौमी अमूर ज़ेर बहस आएंगे। मुल्की मुआशी और सिक्योरिटी की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आज़म का इंसानी स्मगलर्स की जायदादें जब्त करके सख्त कार्रवाई का हुक्म। कहा सहूलतकारों के खिलाफ भी सख्त इकदाम लिए जाए। मुल्क में सरगर्म इंसानी स्मगलिंग के गिरोहों को निशान इबरत बनाने का हुक्म। हवाई अड्डों पर बैरून मुल्क जाने वाले अफराद की स्क्रीनिंग का अमल मजीद मौसर बनाने और सहूलतकारों के खिलाफ सख्त इकदाम की हिदायत। कहा अवाम में बैरून मुल्क नौकरियों के लिए सिर्फ कानूनी रास्ते अख्तियार करने के लिए आगाही मुहिम चलाई जाए। अमरीका बर्फानी तूफान की जद में रियासत कैंसास से लेकर न्यू जर्सी तक 30 मशरकी अमरीकी रियासतों में शदीद बर्फबारी। हवाई अड्डों पर परवाजें मनसूख। 6 करोड़ से ज्यादा अफराद मुतासिर। व्हाइट हाउस बर्फ से ढक गया। बरतानिया के शुमाली इलाके भी शदीद बर्फबारी की लपेट में। वेल्स और शुमाली आयरलैंड में स्कूल बंद। हजारों घर बिजली से महरूम। नॉर्वे में शदीद बर्फबारी के बाद ऑरेंज वार्निंग जारी। शुमाली चीन के कई इलाकों में पारा बर्फी 40 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे गिर गया। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने इस्तीफा दे दिया। लिबरल पार्टी की सदारत भी छोड़ दी। आइंदा इलेक्शन न लड़ने का ऐलान। कहा बतौर वजीर आजम मुतवस्सत तबके को मजबूत करने की जिदोजहद की। नए पार्टी सदर के इंतखाब तक खिदमात अंजाम देता रहूंगा। 9 साल तक इक़्तिदार में रहने वाली लिबरल पार्टी को महंगाई और हाउसिंग के मसाइल के बायस शदीद अवामी रद्द-ए-अमल का सामना। नए वजीर आजम के चुनाव तक पार्लियामेंट मुअत्तल रहेगी। मार्क कार्नी मुल्क के अगले वजीर आजम और लिबरल पार्टी के मुमकिना सदर हो सकते हैं।